अस्ट्रोलॉजी प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। कोविड जिस तरह केसेस बढ़ रहे हैं मुल्क के अंदर, आज प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान कोरोना के मर्ज में मुब्तला हो गए हैं। ये खबर जिस तरह मुल्क के अंदर हर किसी की जुबान पे है, अल्लाह उनको सेहत दे और सेहत के साथ जिंदगी दे। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान है ये खबर, जिस तरह उन्होंने पहले वैक्सीन भी लगाई और जब वैक्सीन ये लगी है, कोरोना वैक्सीन का अब वो उभाम दूर करने की जरूरत है। ये तो हमें एक्सपर्ट ही बताएंगे, डॉक्टर ही बताएंगे, और उनकी अहलिया खातून अव्वल उसकी भी तस्दीक हो गई है जिस तरह की खबर आ रही है। और मुल्क के अंदर तीसरी लहर है और कोरोना के केसेस बढ़ रहे हैं। मुल्क के अंदर महंगाई, बेरोजगारी, इस गवर्नमेंट ने जो वादे दावे किए थे वो भी आपके सामने है। एक दफा फिर IMF के जो शराइत हैं उसको भी पूरी करनी है। फिर बिजली महंगी होगी, फिर हुकूमत का ऑर्डिनेंस के जरिए बिजली महंगी करने का फैसला भी हो गया है। यह भी एक बड़ी बुरी खबर है मुल्क के अंदर अवाम के लिए। और मोटरवे ज्यादती केस, सबसे ज्यादा आबिद और शफकत को सजाए मौत के साथ उम्र कैद और जुर्माने की सजा हुई है। यह भी एक खबर है आज की मुल्क के अंदर, इसको वेलकम किया गया है। यह भी एक केस पूरी दुनिया के अंदर, जिस तरह मुल्क की बदनामी हुई थी एक खातून के साथ, जो ज्यादती हुई थी, इसका भी आज हुआ एक। और जो खलीज पैदा हुई है नून लीग और पीपल्स पार्टी के बीच में, यह खलीज जरदारी साहब और नवाज शरीफ के बीच में, पीपल्स पार्टी चाहती है कि असेंबली में रहकर यह जंग लड़ी जाए, इस गवर्नमेंट को गिराया जाए और आईनी, कानूनी और जमहूरी तरीके से इस गवर्नमेंट को घर भेजा जाए। और नून लीग मौलाना साहब चाहते हैं कि इस्तीफा दें, प्रेशर डालें और लॉन्ग मार्च करें और इस गवर्नमेंट के ऊपर प्रेशर डालें, एक नया इलेक्शन हो। पीपल्स पार्टी चाहती है नहीं, असेंबली के अंदर जिस तरह हमने शिकस्त दी बाय इलेक्शन के अंदर और गिलानी साहब जीत के आए, ये हमारी सबसे बड़ी कामयाबी हो। और यह हुकूमत चाहती है कि आप लोग असेंबलियों से बाहर जाएं और हम मजबूत हो, एस्टेब्लिशमेंट मजबूत हो। जिस तरह जरदारी साहब चाहते हैं कि इस तरह ना करें, क्योंकि ये गवर्नमेंट 3 साल के अंदर नाकाम हुई है, कुछ नहीं कर सकी। मुल्क के जो हालात है, अवाम इनसे तंग है क्योंकि ये गैर मकबूल हुए। इनको आप सियासी तौर पर टफ टाइम दें, असेंबली के अंदर, असेंबली के बाहर, क्योंकि ये आखिरी ऑप्शन था। इस आखिरी ऑप्शन को अभी पहले ऑप्शन के तौर पर आप क्यों इस्तेमाल करना चाहते हैं? अभी हुआ है ब्रेक का टाइम, ब्रेक के बाद आते हैं, गेस्ट का भी तारुफ करवाते हैं और इसके डिस्कशंस को आगे बढ़ाते हैं। ना ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, जिस तरह खान साहब को, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान को कोरोना के मर्ज में मुब्तला हो गए और फिर उन्होंने तो वैक्सीन करवाई थी डॉक्टर साहब 1-2 दिन पहले, फिर ये अचानक क्या हुआ डॉक्टर साहब? अब तो लोग सवाल करने लगे हैं कि वैक्सीन भी करवाई फिर भी कोविड हो गया है। डॉक्टर साहब एक बड़ा क्वेश्चन मार्क है, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब? मेहरबानी इम्तियाज साहब। मसला ये है कि किसी की बीमारी पर हम यही कहें कि खुदा उसको सेहत दे और तंदुरुस्ती दे, कोई भी हो। अब जहाँ तक इमरान खान का ताल्लुक है तो उन्होंने इस बीमारी को बड़ा लाइटली लिया शुरू से लेकर। कह रहे थे कि ये जो है वो है फ्लू है और इसको इजीली ले लेने, अगर आपको खांसी और नज़ला होता है तो आप टेस्ट कराने की ज़रूरत नहीं है। इस खुद की स्टेटमेंट है। अब मेरा अपना ये ख्याल है कि इसको कोविड पहले हुआ है, उसके बाद इसने इंजेक्शन लगाई है जाकर, वो उसकी अपनी नाअहली है और इसने मशवरे नहीं किए हैं, लगता ऐसा है। अब इसकी वजह से आम जो पाकिस्तान का आदमी है वो यही समझेगा, जो इतना पढ़ा लिखा नहीं है, या वो कहेगा भाई इंजेक्शन लगाने के बाद भी कोविड हो गया। अब इसकी नाअहली की वजह से, तो इसने अपनी नाअहली की है जिसकी वजह से कौम भुगतेगी। यानी कि आप कह रहे हैं कि इनको कोविड पहले हुआ, बाद में वैक्सीनेशन करवाया। हाँ, इसको कोविड 3-4 दिन से हुआ होगा, इसने लाइटली लिया है, पेनाडोल खाई होगी, फिर इसने कहा होगा कि इंजेक्शन लगा दूँ, तो कोविड तो हो गया, वो अपने हिसाब से चलता है।
تو انجیکشن ویسے بھی اگر کووڈ کی اگر آپ لگاتے ہیں تو جو اینٹی باڈیز ہے اس کو تیار ہونے میں 15 دن 20 دن لگ جاتے ہیں. اگر آج آپ نے لگائی تو کل آپ کی اینٹی بائیوٹکس نہیں ہو اینٹی باڈیز تیار نہیں ہوگی, اس کو بننے میں 15-20 دن لگ جاتے ہیں. صحیح. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ ڈاکٹر ہما قمر صاحبہ, ڈائریکٹر بھی ہیں, ایکسپرٹ بھی ہیں, یو ایس اے سے, امریکہ سے ہیں, ایل ایس سے ہیں. ڈاکٹر صاحبہ میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. السلام علیکم میر صاحب. وعلیکم السلام. میرے ساتھ محترم جناب ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب, پی پی رہنما ہیں, ڈاکٹر ہیں, ایکسپرٹ ہیں, سینیٹر رہ چکے ہیں, وہ بھی آپ کو سلام کریں. ایک تو بڑی کنفیوژن ہے کیونکہ پرائم منسٹر آف پاکستان نے ویکسین بھی کروائی, پھر بھی کووڈ ہو گیا ہے. ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ان کو کووڈ پہلے ہوا ہوگا, انہوں نے ویکسین بعد میں کروائی ہے, اسی وجہ سے ان کو جو ہے نا کووڈ ہوا ہے. آپ کیا کہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ جی بالکل صحیح بات ہے. یہ جو ویکسین ہے وہ ایک طرح ایک دم سے معجزہ نہیں دکھا سکتی. اس میں اگر آپ کوئی بھی حفاظتی جو بھی ویکسین لوگ لگوا رہے ہیں وہ اس کے کچھ ہفتے لگتے ہیں قوت مدافعت کو ڈیولپ ہونے میں, جسے ہم امیونٹی کہتے ہیں. تو یہ کوائٹ پاسبل ہے کہ عمران خان صاحب کو پہلے کووڈ ہوا ہے. اور آپ کو ایک اور بات بتاتی چلوں کہ اس کووڈ ویکسین کی بڑی خاص بات یہ ہے کہ اس میں جو ایک ٹیکنیک یوز کی گئی ہے ایم آر این اے, میسنجر آر این اے کی, وہ ممک کرتی ہے سمٹم جو ہے کووڈ کے بھی. تو بہت سی جو یہاں پہ کیسز آ رہے ہیں وہ ان کو بعد میں بالکل کووڈ جیسے سمٹم بھی ہو سکتے ہیں. تو دو چیزیں ہیں, یہ بات بالکل صحیح انہوں نے کہی ہے کہ کووڈ ہوا ہوگا ان کو پہلے اور انہوں نے بعد میں ویکسین دی ہے. اس کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ کووڈ کی ویکسین کے لینے کے بعد بھی ان کو کووڈ ہو چکا ہے. ایسی کوئی آئی ڈونٹ تھنک سو کہ یہ اس بات میں کوئی بھی سچائی ہے. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب, ابھی تھوڑی کنفیوژن ہے, عام بندہ یہ سمجھ نہیں پا رہا کیونکہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ویکسین بھی لگ گئی پھر بھی کووڈ ہوا. اب کس طرح وہاں دور کیا جائے عام لوگوں کا؟ اب تو پاکستان کے اندر یہ سوالات جو ہے نا جنم لینے لگے ہیں کہ ویکسین بھی کروائی پھر بھی ہوا. کس طرح لوگوں کو اب سیٹسفائی کریں ڈاکٹر صاحب؟ آئی تھنک سب سے بڑی بات تو عمران خان صاحب کا خود کا بیان ہوگا کہ میں نے یہ کس طرح سے, ابھی میں نے دیکھا ہے کچھ ہی دیر پہلے جو زلفی بخاری صاحب ہیں انہوں نے اپنے آفیشیل میڈیا پہ یہ لگایا ہے کہ ویکسین آپ کروائیں, اس کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, ان کو ہو سکتا ہے پہلے سے ہو. تو آئی تھنک اس طرح کی جو اسٹیٹمنٹس ہیں اگر وہ خود ریلیز کریں گے اور پبلک ہیلتھ آفیشل جو وہاں کے ہیں وہ تھوڑی سی ایجوکیشن اور ٹریننگ کریں گے لوگوں کی تو ہی ہو سکتا ہے. میرے خیال سے جو وہاں پہ میں نے جتنی بھی مہم دیکھی ہیں ویکسینز کی وہ اتنی اسٹرانگ نہیں رہی, جس میں ایک ہوتے ہیں بہت سے جو عمومی جو کوشچن پوچھے جاتے ہیں, سوالات پوچھے جاتے ہیں. تو لوگوں کو اس بات کے لیے پہلے سے ہی ان کو تیار کرنا چاہیے تھا کہ جو ویکسین ہے اس میں کچھ ہفتے لگیں گے آپ کو, یہ ایک دم سے قوت مدافعت جو ہے وہ نہیں ڈیولپ ہو جاتی. تو انہوں ڈیفینیٹلی ان کو ایکسپوجر تھا تو وہ ان کو جی کووڈ ہو گیا ہے. اور جیسا کہ میں نے کہا ہے کہ کووڈ ویکسین یہاں پہ مریض آ رہے ہیں, یہاں پہ امریکہ جیسے جو ایک نمبر 1 کنٹری ان دا ورلڈ ہے وہاں پہ بھی لوگ جو ہے کووڈ کے ان کو سمٹمز ہو رہے ہیں. اور اکثر ایسے ہوتا ہے, میں نے کہا ہے کہ میسنجر آر این اے ٹیکنیک ہے جو ایک وائرس کے جو انہوں نے ٹیکنیک یوز کی ہے اس میں اگر پی سی آر ٹیسٹ کیا جائے اور یا کووڈ ٹیسٹ کیا جائے تو وہ پازیٹیو آ سکتا ہے, فالس پازیٹیو بھی ہو سکتا ہے. تو یہ میرے خیال سے عمران خان صاحب کا بیان ہی خود جو ہوگا اب, اور جو وہاں کے جو ہیلتھ آفیشلز ہیں وہ بہت ضروری ہے کہ وہ اپنا کوئی بھی پریس ریلیز یا اسٹیٹمنٹ ہے. ایک چیز, دوسری آپ ہیومن رائٹس پہ بھی کام کر رہی ہیں, زبردست آپ کام کر رہی ہیں. دوسرا, موٹر وے کیس کے مجرموں کو سزائے موت سنائی گئی ہے, آپ اس کے اوپر کیا کہیں گی؟ جی یہ بتاتی چلوں کہ میں بورڈ ممبر بھی ہوں امریکن مسلم اینڈ ملٹی فیتھ ویمن امپاورمنٹ کاؤنسل کی, جو کہ کافی ہیومن رائٹس کے ایشو پہ اسپیشلی ویمن کے ہیومن رائٹس ایشو پہ بھی کام کرتے ہیں. تو یہ جو آج ایک تاریخی فیصلہ آیا ہے, پہلے تو جب میں نے اس کو پڑھا تو مجھے یقین ہی نہیں آیا کہ یہ اسلامک ریپبلک آف پاکستان نے ایک بہت ہی بولڈ اور بہت ہی ایک مثبت قدم اٹھایا ہے.
बहुत सारे ह्यूमन राइट्स के ग्रुप शायद क्योंकि डेथ पेनल्टी को उस तरह से नहीं देखते, लेकिन मेरा इसमें डिफरेंट टेक है। अगर आप ये देखें तो ये एक तानिया हुआ था, आप ये देखें कि गाड़ी में गन पॉइंट पे एक जो खातून है उनके साथ जाती भी हुई, और फिर बच्चों की जो जिंदगी थी और खातून की जो जिंदगी थी वो भी डेंजर में थी। तो क्या हम वेट कर रहे थे कि वहां पे वो लोग उन्हें मार के चले जाते? टेक्निकली तो ये हो सकता था, लेकिन उसमें अगर ये होता तो फिर भी डेथ पेनल्टी ही दी जाती, क्योंकि एक इस तरह की सिचुएशन हुई है। आई थिंक जो ये लॉ इन्होंने बनाया है इसका एक बहुत ही अच्छा एस्पेक्ट ये होगा, मैं इसको क्रेडिट देना चाहती हूँ इमरान खान साहब को दोबारा से। आई थिंक उन्हीं के टाइम में ऐसा हुआ है कि ये लोगों को इससे इबरत हासिल होगी कि वो जब भी ये काम करने के बारे में सोचेंगे तो उनको पता चलेगा कि हाँ, विद इन फ्यू मंथ्स या वीक्स जो है ये एक केस जो बहुत ज्यादा उभर के सामने आ रहा था और लोगों को लग रहा था ये भी कोई एक उसी तरह का केस होगा, जो कि अभी आप देखें रेप के केसेस जो हैं किस कदर जा रहे हैं। और आपका प्रोग्राम तो बहुत ही जबरदस्त है, उसमें आप हमेशा ऐसे सोशल इश्यूज लेकर आते हैं और बात करते हैं। तो आई थिंक आज भी आप बात कर रहे हैं, तो आई थिंक ये बहुत ही आई थिंक इट्स वन ऑफ द फिनोमिनल डिसीजंस जो इमरान खान और जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट ऑफिशियल्स हैं पाकिस्तान के उन्होंने दिया है। ठीक है डॉक्टर साहब, आप इसके ऊपर क्या कहेंगे? क्योंकि सजाए मौत भी हुई, उम्र कैद भी, जुर्माना भी, सब कुछ। जो मोटरवे केस एक बड़ी बर्बरियत थी पूरी दुनिया के अंदर, हमारा इमेज खराब हुआ था, खातून के साथ जो ज्यादती थी, क्या कहेंगे डॉक्टर साहब इसके ऊपर? तो बिल्कुल ये तो ज्यादती हुई थी और फैसला आया है, और ये फैसला भी जो है एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने दिया है। अब पाकिस्तान में होता इस तरह है कि एंटी टेररिस्ट कोर्ट फैसला देती है और वो जब तक सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो वो मासूम बन जाते हैं। ये डैनियल पर्ल केस में आप देखें कि वो जो एंटी टेररिस्ट कोर्ट ने उसको उमर सईद नाम था ना, तो सज़ा दी सुप्रीम कोर्ट में तक जाकर वो जो है मासूम बन गया। तो अब ये कहाँ तक जाता है, इसके ऊपर हाई कोर्ट है, उसके बाद सुप्रीम कोर्ट है। बहुत से ऐसे लोग हैं जो कि एंटी टेररिस्ट में सज़ाएं आती है, सुप्रीम कोर्ट तक वो रिलीज़ हो जाते हैं, सज़ाएं ख़त्म हो जाती है। तो अगर ये चीज़ बरकरार रहती है आखिर तक फिर तो बहुत अच्छी बात है, वरना अपीलेट कोर्ट में पाकिस्तान में 99% केस इसी तरह ही होते हैं कि रिलीज़ हो जाते हैं। डॉक्टर साहब, कानून बढ़ाने से जुर्म खत्म हो जाता है या कानून पे इंप्लीमेंट करने से जुर्म खत्म हो जाता है? कम हो जाता है, खत्म तो नहीं होता, कम हो जाता है। नहीं, सजा तो मिलनी चाहिए, इसमें तो कोई दूसरी राय नहीं है। आप सजा नहीं देंगे तो फिर वो तो आपका जुर्म यहाँ माशरे में अच्छाई तो नहीं आएगी, तो सजा तो मिलनी चाहिए। पर जो कन्विक्शन रेट है जो कि अब ये अपील में जाते हैं, कोई भी आलिफ जिम अपील में जाता है हाई कोर्ट में, फिर वो वहाँ से अपील में जाता है सुप्रीम कोर्ट में। तो आप देखें यहाँ मैंने जो जिस केस का जिक्र किया उसमें आप देखें वो अमेरिकन कह रहे हैं कि भैया ये क्या कर रहे हैं, गवर्नमेंट ऑफ सिंध अपील में गई है। तो कहने का मतलब है कि चीज़ें वही चीज़ जो सज़ाएँ बरकरार रहनी चाहिए। जुर्म बहुत बड़ा हुआ है, उसको काबिल मज़म्मत है, पर हमारे मुल्क में होता इस तरह है, आपको भी पता है। ठीक है मैडम, आखिर क्लोजिंग रिमार्क्स आपके। कन्विक्शन रेट डॉक्टर साहब कह रहे हैं बहुत ही कम है, अगर वो बढ़े, अगर सजा जजा हो तो जुर्म कम हो सकता है। क्या कहेंगी हुमा कमर साहिबा? जी, बहुत ही जबरदस्त क्वेश्चन आपने पूछा है, और मैं आपको बताती हूँ कि ये जो जारी बात है, पाकिस्तान में इतना अच्छा रही हूँ और अब अमेरिका में है। आपको लगता है कि अमेरिका जो है उसको यहाँ पे लोग डिफरेंट है पाकिस्तान से? आई डोंट थिंक सो। जो सारे लोग हैं दुनिया में वो एक ही तरह के होते हैं, और अगर लॉ एंड ऑर्डर ना हो तो या फाइन ना हो तो कानून का होना बहुत जरूरी है और लॉज की इम्प्लीमेंटेशन बहुत जरूरी है। तो आई थिंक यही एक वजह है कि कुछ कंट्रीज दूसरी कंट्रीज से इसलिए डिफरेंट होती हैं और आगे तरक्की के उसमें चली जाती हैं क्योंकि वहां पे लॉ एंड ऑर्डर है। तो यहाँ पे अगर इस तरह के, ये मेरा ख्याल है कि ये जो एक काफी स्ट्रिक्ट एक डिसीजन आया है
आई थिंक ये बहुत ही ज्यादा एक जो है रेवोल्यूशन ला सकता है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि ये एक वन केस है. हमारे काफी सारे और केसेस भी हैं. कुछ केसेस को जो है वो प्रायोरिटी दे दी जाती है, कुछ केसेस जो है वो सालों साल वहाँ पे होते हैं और पुलिस के पास जाने से लोग जो है घबराते हैं. तो आई थिंक एक तरह से अगर हम एक स्टेप हम लें एट अ टाइम, तो मुझे लगता है कि जो बाकी लोग हैं उनको मीडिया जैसे आप लोग काम कर रहे हैं, बाकी सारे लोग काम कर रहे हैं, आई थिंक इट विल हैव अ पॉजिटिव इम्पैक्ट. लेकिन आपकी तरह तो सब बहादुर नहीं है ना. अल्लाह करे आपकी तरह सब बहादुर बने जिस तरह आप बहादुर हैं डॉक्टर साहब. नहीं, मेरे ख्याल से सबसे ज्यादा बहादुर तो हमारे जर्नलिस्ट हैं और सबसे मीडिया के लोग हैं आप तो पर्टिकुलर केस को रेवोल्यूशनाइज किया था. आपको पता है कि ये मीडिया में इतना ज्यादा चला था कि लोगों ने प्रोटेस्ट किए थे और आई थिंक मीडिया में बहुत ताकत है. तो आई थिंक आई सैल्यूट ऑल द पीपल. मैं पर्सनली आपको जानता हूं, आप बड़ी बहादुर खातून हैं, बड़ी बहादुर खातून हैं. पर्सनली आपकी बड़ी मेहरबानी, आपने टाइम दिया. थैंक यू वेरी मच. आपने टाइम दिया, बहुत शुक्रिया. थैंक यू. डॉक्टर साहब, जिस तरह सूरत हाल बनती सियासी तौर एक खलीज बड़ी है नवाज शरीफ और जरदारी साहब की, इसको किस तरह कम, क्या मुस्तकबिल बनेगा पीडीएम का, क्या कहेंगे? देखिए, गर्मी तो हर जगह होती है, एहतियातों में होती है. एमआरडी का एहतियात था, उसमें भी गर्मी रही थी और एमआरडी के तर्ज पर एआरडी में भी इस तरह हुआ था. और उसमें जो होती है हर 4 महीने 3 महीने या 6 महीने के बाद वो हर पार्टी को मिलती है, रोल मिलता है, तो उसमें नरमी गर्मी कम भी हो जाती है. जहाँ तक जरदारी साहब ने जो स्टेटमेंट दी है या पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का पॉइंट ऑफ व्यू है, बिल्कुल सही है उनका. भाई हम डेमोक्रेट्स हैं, हम वो चीज़ करेंगे कि जो कंटिन्यूटी ऑफ सिस्टम हो, डेमोक्रेसी चले. हम पार्लियामेंट से निकल जाए और यहाँ कोई और आ जाए और 10 साल बैठ जाए तो वो सांप और सीरी वाला केस जो हम 99 से 0 पर पहुँचे फिर दोबारा स्ट्रगल करें, तो मेरे ख्याल से ये एक प्रैक्टिकलिटी है. ठीक है डॉक्टर साहब, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक का टाइम होगा. ब्रेक के बाद आते हैं, यहीं से डिस्कशन को बढ़ाते हैं. वेलकम. जिस तरह डॉक्टर साहब कह रहे थे, आप सांप और सीढ़ी का खेल है, हम जीरो पे नहीं जाना चाहते, इसी कारण ये कहते हैं कि असेंबली को चलना चाहिए. क्या कहेंगे सर? बिल्कुल जरदारी साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है, बिलावल साहब ने बिल्कुल दुरुस्त फरमाया है. देखें, इस मुल्क में 72 साल में 35 साल मार्शल आर्ट लगी और मार्शल आर्ट आराम से नहीं गई, बड़ी स्ट्रगल करनी पड़ी. उसमें बेनज़ीर भुट्टो शहीद, जुल्फ़िकार अली भुट्टो, उसके बाद अताउल्लाह मेंगल, उसके बाद खैर बख्श मरी, ये वली खान, बहुत बड़े बड़े नामों ने, नवाबजादा नसरुल्लाह, और इनकी बड़ी कुर्बानियाँ हैं. हज़ारों लाखों लोगों की जो जेलों में गए, फांसियाँ पर चढ़ गए, हमारी लीडरशिप भी चली, दूसरे हमारे वर्कर्स भी चढ़े. तो जितनी स्ट्रगल हम ये दावा करते हैं पीपल्स पार्टी ने की है, वो कोई पार्टी नहीं है इस वक्त. तो हमें पता है स्ट्रगल क्या होती है. अगर फॉर इंस्टेंस हम निकल आए असेंबली में और यहाँ कोई तीसरा आदमी आ जाए तो साम सीढ़ी के हिसाब से हम 0 पर पहुँच गए ना. तो इसी सिस्टम के अंदर रहकर ब्रिटिश इंपीरियलिज्म से ज़्यादा कोई ताकत नहीं थी. हज़रत कायद आज़म भी पार्लियामेंट में गए ना, महात्मा गांधी भी वहाँ गए. वही पार्लियामेंट थी जिनको कोई पावर था नहीं था, उन्हीं पार्लियामेंट के थ्रू उन्होंने आज़ादी हासिल की. आप देखें, कांग्रेस में 2 ग्रुप्स हुए. सुभाष चंद्र बोस में उससे बहुत ज़्यादा मुतासर हो, उसने गांधी से डिसएग्री किया. उसने कहा कि नहीं, हथियार बंद जदोजहद करनी चाहिए, और फिर वो जाकर इंडियन नेशनल आर्मी बनाई और अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ लड़ा, मारा गया. बहुत इंस्पायरल फिगर है हिस्ट्री की. मैं खुद बहुत ज़्यादा इंस्पायर हूँ उससे. पर अंग्रेज़ तो क्या थ्रू पॉलिटिकल स्ट्रगल गया ना, थ्रू पार्लियामेंट गया, थ्रू असेंबलीज उसने छोड़ा. तो पाकिस्तान को भी अगर स्ट्रेंथन करना है तो यही सिस्टम है. लॉन्ग मार्च करके क्या हम माओ ज़ेडुंग तो नहीं बन सकते हैं? माओ ज़ेडुंग ने तो जाकर बीजिंग पर कब्जे किया. बोल्शेविक रेवोल्यूशन आया, उसमें अपना लेनिन ने जाकर मॉस्को और सेंट पीटर्सबर्ग पर कब्जा किया. चे गोरिया और
کاسٹرو نے جا کر کیوبا پر قبضہ کیا. وہ تو یہ اسٹرگل نہیں ہے نا, یہاں تو پارلیمانی جمہوری. تو زرداری صاحب یا بلاول صاحب غلط تو فرما نہیں رہے. ٹھیک ہے, میرے ساتھ ٹیلی فون لائن پہ فوزیہ طارق صاحبہ, سماجی رہنما ہے, سوشل ایکٹیوسٹ, لندن سے میرے ساتھ ہیں, لندن سے ٹیلی فون لائن پہ. میں آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے شو میں. Thank you so much, Imtiaz. Thank you very much for inviting me on the call. ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ ہیں, ڈاکٹر کریم خواجہ صاحب, وہ بھی آپ کو سلام کر رہے ہیں. وعلیکم السلام. کس طرح دیکھ رہی ہیں آپ آج موٹر وے زیادتی کیس, عابد اور شفقت کو سزائے موت ہوئی ہے, کیا کہیں گی آج کے فیصلے کے اوپر؟ آپ کا کیا تجزیہ ہے, کیا کمنٹس ہیں آپ کے اس فیصلے کے اوپر؟ جی تھینک یو سو مچ امتیاز. میرے خیال سے یہ ایک لینڈ مارک ڈیسیژن ہے, اور فار دی فرسٹ ٹائم ہے کہ گینگ ریپ کیس میں کنوکٹس کو جو ہے وہ سزائے موت سنائی گئی ہے. اس سے پہلے بھی گینگ ریپس ہوتے رہے, رپورٹ ہوتے رہے, لیکن کسی بھی گینگ ریپ کے جو کنوکٹس ہیں ان کو اس طرح سے سزائے موت کی سزا نہیں ہوئی. تو یہ بہت امپورٹنٹ ڈیسیژن تھا اور بڑا اہم تھا, کیونکہ پبلک جو ہے وہ لوگ بہت زیادہ غصے میں اور تکلیف سے گزرے تھے اس واقعے کو لے کر. تو آج کا جو ڈیسیژن ہے وہ بہت سارے, ایک تو جو وکٹم ہے ان کے لیے تو ریلیف لے کر آئے ہی ہے. ہم ان کے زخم تو نہیں بچ سکتے جس تکلیف میں سے وہ گزری ہیں, لیکن یہ کہ یہ ڈیسیژن جو ہے یہ ایک پریونٹیو میجر ہے آگے آنے والے لوگوں کے لیے, یا آگے آنے والے واقعات کی روک تھام کے لیے, کہ اس میں آئی ایم شیور اس ڈیسیژن کے بعد جو ہے وہ کمی آئے گی اس طرح کے گھناؤنے واقعات میں, جو کہ وکٹم تو سفر کرتا ہی کرتا ہے, لیکن اس کے ساتھ جو پوری دنیا, آپ جیسے ہمارے جیسے لوگ اور بہت سارے گھروں میں رہنے والے عام لوگوں کی جو نفسیات پہ اس طرح کے کیسز اثر انداز ہوتے ہیں اور جس طرح سے لوگ اس کو فیل کرتے ہیں, تو میرے خیال سے یہ ایک بہت اچھا کورس کا ڈیسیژن ہے. وی آر ریئلی پراؤڈ آف دیٹ. آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ جرم ہوگا اس کے اوپر اس کے اثرات پڑیں گے اس فیصلے کے, جس طرح ڈاکٹر صاحب نے آپ سے پہلے کہا کہ جب تک یہ سپریم کورٹ تک یہ چیزیں جاتی ہیں پھر فیصلہ بدل جاتا ہے, کیا کہیں گی؟ دیکھیں پہلے یقیناً ایسا ہوتا تھا, لیکن اب جو ہے وہ چونکہ سوشل میڈیا پہ چیزیں فوراً وائرل ہو جاتی ہیں, اور جو ہے وہ لوگ اس کے اوپر, لوگوں نے اپنا رول بہت پلے کرنا شروع کر دیا ہے. یعنی کہ لوگ اگر کوئی واقعہ دیکھتے ہیں تو آنکھ بند کر کے اب گھر میں نہیں بیٹھتے, وہ اس کے اوپر آواز اٹھاتے ہیں, اور سوشل میڈیا پہ آواز اٹھانا بہت آسان ہو گیا ہے. اور میرے خیال سے اس میں سب سے زیادہ کریڈٹ اب لوگوں کو جاتا ہے کہ جنہوں نے اس کو اتنا سیریسلی لیا اور اس پہ اتنی زیادہ آواز اٹھائی کہ جو ہے وہ لوگوں کی جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کی اور کورٹس کی توجہ گئی اس اتنے اتنے برے واقعے کی طرف. اور دیکھیں سیکنڈلی جو ہے وہ لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو کریڈٹ جاتا ہے جنہوں نے فورینسک ایویڈنسز کے تھرو ایسی اسٹرانگ چارج شیٹ کی انہوں نے پیش کی کورٹ میں, کہ کورٹ نے اس کو دیکھتے ہوئے جو ہے وہ اپنا فیصلہ سنایا ہے. تو میرے خیال سے کہ لوگ, لا انفورسمنٹ ایجنسیز اب دونوں سینیریوز امپروو ہو گئے ہیں. لائک وائلنس اگینسٹ ویمن کے اس میں بہت فیور میں بہت زیادہ جو ہے وہ کام ہو رہا ہے. اینڈ اس سے پہلے بھی اگر آپ دیکھیں زینب والا جو ڈیسیژن ہوا تھا اور اس کے بعد بھی, تو اس طرح کی اگر اس طرح سے سزائیں کورٹس دے گی اور اس طرح سے ہوں گے فیصلے, تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ ان واقعات میں جو ہے وہ ضرور جو ہے وہ کمی آئے گی. آپ کو لگ رہا ہے کہ کنوکشن ریٹ جو ہمارے پاس ہے بہت ہی کم ہے؟ آپ کو لگ رہا ہے کہ اگر دیکھا جائے تو سزا ہمارے پاس بہت کم ہے فوزیہ صاحبہ؟ جی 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 بالکل, یہ تو ڈیفینیٹلی ہے. میں اسی لیے تو آپ کو پہلے ہی بتایا کہ یہ فرسٹ ٹائم ان دی ہسٹری آف پاکستان ایسا ہوا ہے کہ گینگ ریپ, حالانکہ قانون یہی کہتا ہے کہ گینگ ریپ کے جو کنوکٹس ہوں ان کو سزائے موت ہی ہوتی ہے, تو یہ فرسٹ ٹائم ایسا ہوا ہے. اور اس میں یہ سمجھتی ہوں کہ شاید پولیس نے بھی بہت اپنی ایفیشنسی دکھائی ہے اور لوگوں نے بھی بہت آواز اٹھائی ہے اور کورٹس نے اس کو بہت سیریسلی لیا ہے. اور میرے خیال سے امتیاز یہ جو ڈیسیژنز ہوتے ہیں یہ اسی لیے کیے جاتے ہیں کورٹس میں, تاکہ یہ پریونٹیو میجر ہوتا ہے, تاکہ لوگوں کو سبق سیکھے لوگ اور آئندہ جو ہے وہ اس طرح کی حرکتیں نہ کریں.
تو ٹھیک یہ ہے. آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ کنوکشن ریٹ بالکل کم ہے، لیکن ابھی پچھلے اگر ہم 6-7 مہینوں سے دیکھیں تو اس پہ بہت زیادہ کام ہو رہا ہے اور بڑی ایفیشینٹلی کام ہو رہا ہے. بڑی مہربانی فوزیہ طارق صاحبہ، آپ نے ٹائم دیا ان سے. ڈاکٹر صاحب، جس طرح آپ کہہ رہے ہیں، آپ نے ڈاکٹر صاحبہ بلاول صاحب نے یہ کہا تھا کہ ہم استعفیٰ دیں گے، ہم لانگ مارچ کریں گے، ہم گورنمنٹ کو گھر بھیجیں گے، یہ ہماری استعفائیں ایٹم بم ہوں گی. پھر وہ باتیں کہاں گئی؟ ایک تو ایکسٹریم لیول تھی بلاول صاحب کی، دوسری طرف آصف علی زرداری صاحب نے سلو ڈاؤن کر دیا اس موقف کو. بلاول صاحب کی ایک پالیسی ہے، آصف زرداری صاحب کی دوسری پالیسی ہے. یہ کوئی اسٹریٹجی ہے پیپلز پارٹی کی لیڈرشپ کی؟ امتیاز صاحب، دونوں کی ایک ہی پالیسی ہے، کوئی ایکسٹریم پالیسی نہیں ہے. بلاول صاحب نے یہ فرمایا تھا کہ یہ جو استعفیٰ ہیں وہ ایٹم بم ہوگی، تو وہ آخر میں ہوتا ہے نا. ابھی لانگ مارچ پر ہم نے تو وڈرا نہیں کی ہے. ابھی بھٹو صاحب کی جو ہے شہادت کا جو ہے ڈے 4 اپریل ہم پنڈی میں جا رہے ہیں منانے، تو ہم تو ویسے بھی جا رہے ہیں. تو اگر لانگ مارچ ہوتی تب بھی ہم جاتے پیپلز پارٹی والے. تو ہم تو اپنی بات سے ہٹے نہیں ہیں، مگر وقت سے پہلے تو چیزیں نہیں ہوتی ہیں نا. ابھی بڑے آپشنز پڑے ہیں اور خدشات بھی تو ہیں نا. میں نے آپ کے سامنے خدشات رکھے ہیں کہ اسمبلی سے نکل جائیں اور پھر 18ویں ترمیم جو ہے رول بیک ہو جائے، مثال کے طور پر. اس کو خطرہ ہے آپ کہہ رہے ہیں؟ بالکل خطرہ ہے. پریزیڈنشل سے کس سے خطرہ؟ عمران خان سے خطرہ ہے؟ اسٹیبلشمنٹ سے خطرہ ہے؟ کون چاہ رہا ہے کہ 18th امینڈمنٹ نہیں ہو، صوبے پاورفل نہیں ہو؟ بالکل خطرہ ہے. ایک سوچ ہے پاکستان کی اور اس کی سوچ واضح ہے کہ صوبوں کو رائٹس نہیں ملے. اسی بنیاد پر بنگال میں چھوڑ کر گیا، ابھی بھی یہی سوچ ہے. تو بالکل اگر ہم پارلیمنٹ چھوڑ جائیں اور 18 امینڈمنٹ ختم کر دیں، اگر پریزیڈنشل سسٹم تھرو پارلیمنٹ لے کر آئیں مثال کے طور، تو پھر اس صورت میں کیا ہوگا؟ کون ذمہ دار ہوگا؟ ان سے تو ہر چیز امید کی جا سکتی ہے. جو عمران خان آئے ہیں، جس طرح جو لے کر آئے ہیں، ان سے ہر چیز امید کر سکتے ہیں. تو ہم کیوں فورم چھوڑیں؟ ودن فورم بھی ہم اسٹرگل کر سکتے ہیں، باہر بھی کر سکتے ہیں. اور ہمارا موقف 2014 میں بھی یہی رہا ہے کہ بھائی ہم نے اس وقت کی حکومت کی سپورٹ کی تھی کہ بھائی سسٹم چلے. اور جب طاہر القادری جب آیا تھا، جب آصف زرداری صاحب صدر تھے، اس وقت بھی ہمارا موقف یہ تھا. اور یہ موقف بے نظیر شہید کا تھا. بے نظیر صاحبہ کو ہمیشہ ایک ارمان تھا کہ 85 کے اسمبلی میں ہم نہیں گئے، جس کی وجہ سے ہمیں نقصانات ہوئے. آخر وقت تک وہ جب تک زندہ تھی وہ یہ کہتی تھی. تو ہم کیوں جو ایک پارلیمنٹری اور سپیریئر فورم ہے اس کو ہم چھوڑیں؟ باقی بلاول صاحب کی اسٹیٹمنٹ یا آصف زرداری نے 26 پوائنٹ تھے نا. 26 پوائنٹ میں ایک تھا کہ سپریمسی آف پارلیمنٹ، ہر طرح کی اسٹرگل. آپ جو ہڑتالیں ہوتی ہیں وہ آخر میں ہوتی ہے. پہلے جلسے ہوتے ہیں، جلوس ہوتے ہیں، پھر ہڑتالیں ہوتی ہے، پھر پیا جام ہوتا ہے. وقت سے پہلے تو چیزیں نہیں ہوتی ہیں نا. تو ہم اپنی جگہ پر قائم ہیں. یہ فضل آؤٹ ہو جائے گی بات ہے، وقت کے ساتھ ہو سکتا ہے. پی ڈی ایم رہے گا، میرا خیال پی ہے ڈی ایم کا مستقبل ہے. پیپلز پارٹی نے جو یہ کہا ہے کہ ہمیں ٹائم دیں، سی فیصلہ، یہی فیصلہ ہوگا کہ استعفیٰ ہم نہیں دیں گے. دیکھیں، ہمارا پوائنٹ آف ویو ہے اور اس پوائنٹ آف ویو میں دم خم ہے، وزن ہے. اور جو پاکستان کے عوام کی بیٹرمنٹ کے لیے فیصلہ ہوگا ہم وہی کریں گے. اور پیپلز پارٹی میرے خیال سے اس کا موقف بالکل صحیح ہے کہ فیصلہ یہی ہوگا. اس سے پہلے بھی سی نے یہی فیصلہ کیا تھا. ڈاکٹر صاحب دیکھیں، یہ پاکستان کے عوام کے مستقبل کے لیے، پارلیمنٹ کے مستقبل کے لیے، آئین کے مستقبل کے لیے، وہ جو فاکسز اور وولفز سے بچنے کے لیے اس سے زیادہ بہتر اور کیا ایلیمنٹ ہوتا ہے؟ جب بے نظیر شہید کا ہمیشہ یہی نعرہ رہا ہے کہ ڈیموکریسی از اے بیسٹ ریونج. وہ ڈیموکریسی کیا ہے؟ پارلیمنٹ کی ڈیموکریسی ہے. پھر جو ایکشن پلان تھا آپ کا، اس کے اوپر تو یہ پوائنٹ ہے نا ڈاکٹر صاحب. اس ٹائم آپ کہتے ہیں نا یہ چیز نہیں ہونی چاہیے. دیکھیں، ہم تو کہتے ہیں آپ نے پی ڈی ایم کو استعمال کیا اپنے مقصد کے لیے. کیا استعمال کیا ہے؟ کس چیز میں استعمال کیا ہے؟ ایک اسپیس تو ملی ہے نا اسٹیبلشمنٹ کے قریب جانے کے لیے. نہیں، کوئی نہیں. آپ تو گئے ہیں نا قریب. کس طرح گئے ہیں ہم؟ ایک تعلقات تو بڑھا ہے. نون لیگ دور ہوئی ہے. نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے. دور نہیں ہوئی نون لیگ سے. پیپلز پارٹی سے زیادہ اسٹرگل اس ملک میں کسی نے نہیں کی. پیپلز پارٹی کے لیڈرشپ یا ورکرز نے جتنی جیلیں کاٹی ہیں، ایگزائل گئی ہیں، کوڑے کھائے ہیں،
اس سے زیادہ کوئی پولیٹیکل پارٹی آپ لے لیں، نیشنل عوامی پارٹی لے لو، جماعت علماء اسلام لے لو، مسلم لیگ نے تو کچھ بھی نہیں کی ہے. اور دوسری پارٹیز کو آپ دیکھیں اگر کمپیئر کریں تو ہزاروں کی تعداد میں ہمارے ورکرز مختلف تحریکوں میں جیلوں میں گئے ہیں. 68 میں جو تحریک چلی تھی پیپلز پارٹی بنی تھی اور ہمارے لوگ جیلوں میں گئے تھے. اس کے بعد جو ہے MRD بنی، اس کے بعد جو ARD بنی. تو اگر آپ کمپیئر کریں تو ضیاء کے معاشرہ کے دور میں سب سے زیادہ جو ہے جیلوں میں کون گیا ہے؟ ورکرز کے حساب سے، لیڈرشپ کے حساب سے، پھانسیوں کے حساب سے. آج یہ چیز ہو سکتی ہے؟ آج دنیا کے حالات مختلف ہیں اور وہ حالات نہیں جو پہلے والے ہیں. آج کے وقت میں یہی فورم ہے جو کہ جلد سے جلوس اسمبلی کے اندر، اسمبلی کے باہر، یہ سسٹم ہو سکتا ہے آج کے حالات میں. کیونکہ آج اس وقت کووڈ ہے، ساری دنیا کی اکنامی بیٹھ گئی ہے اور لوگوں میں غربت بہت زیادہ آئی ہے. کووڈ ختم نہیں ہوا ہے اور اس حالات میں چیزیں اسی طرح ہی چلیں گی. انقلابات تو نہیں آ سکتے ہیں اس وقت، آ بھی سکتے ہیں مگر مجھے نہیں لگتا ہے. پاکستان کی میں بات کر رہا ہوں. اور آپ ڈاکٹر صاحب کہیں گے اگر کوئی لانگ مارچ ہو، لانگ مارچ کے ذریعے، پریشر کے ذریعے کراؤڈ لے کر گورنمنٹ کو گھر بھیجا جائے؟ دیکھیں پرنسپلی پیپلز پارٹی نے ہمیشہ یہ کہا ہے کہ کل ملگلا کی پہاڑی پر 50,000 طالبان آ جائیں اور گن پوائنٹ پر آ کر حکومت ختم کرے تو اس طرح تو پاکستان نہیں چلے گا نا. بڑی مہربانی ڈاکٹر صاحب. ملک کے اندر جمہوریت ہونی چاہیے، سسٹم ہونا چاہیے. پیپلز پارٹی شروع سے کہہ رہی ہے کہ اسمبلیوں سے نہ جایا جائے. ایکشن پلان میں لکھا ہوا ہے کہ استعفیٰ آپشن ہے لیکن آخری میں ہونا چاہیے. تاثر یہ ہے کہ ہاں جمہوری طریقہ یہ ہے کہ اسمبلی فنکشنل ہونی چاہیے. استعفیٰ کوئی حل نہیں ہوا ہے لیکن اس گورنمنٹ کی کارکردگی آپ کے سامنے 3 سال کے اندر جو ملک کی صورتحال ہے، جو بد سے بدتر اس گورنمنٹ کی کارکردگی ہے وہ آپ کے سامنے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.